देखिए मोअज़्ज़ज़ दोस्तों, आपको भी कोई शक पड़ा होगा तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान और इमरान खान की पार्टी पीछे से खामोशी करे। कुछ अरसे से खामोशी थी उसमें, वो इरादतन थी। हमारे पड़ोस में जंग हो रही थी और कुदरत ने पाकिस्तान को ये मौका दिया था कि वो बाहमी लड़ने वाले मुल्कों के दरमियान फैसिलिटेटर का रोल अदा करे। तो इन हालात में हमारी मजमूई दानिश ने हमें ये बताया कि इन हालात में अगर हम अपनी सियासी एक्टिविटी को थोड़ा कम करें बुरा नहीं होगा। उससे लोगों ने शायद बुरे बुरे पता नहीं क्या क्या बातें निकाली, फलाना नाराज़ है और फलाना नहीं जाता, फलाना जलसा ये फलाना जलसा वो है। न कोई नाराज़गी है, न बिनते जाहिल और छोटे लोग हैं कि मिली बड़ी बातों की पता नहीं नाराज़गी होंगे। इमरान खान की बहनें हमारी बहनें हैं, इमरान खान की पार्टी हमारी पार्टी है। राजा साहब पे कभी बमबारी, कभी असद के सर पे गालियों की बुछाड़, उसमें वो नहीं था। उसमें सिर्फ हमारी ये वो थी कि इन जंग के हालात में अगर हम खुदा न खास्ता वो करें तो लोग कहेंगे कि यार पाकिस्तान को एक मौका मिला है और ये तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान वाले और तहरीक इंसाफ वाले इस बात को नहीं समझते और लगे हुए हैं मुर्दाबाद जिंदाबाद। पाकिस्तान बहुत ख़तरनाक बुरान में है, बहुत ख़तरनाक। आपको पता है तमाम इदारे बर्बाद हो चुके हैं। कोई इदारा ज़र और ज़ोर की बुनियाद पे पिछले इलेक्शन में इमरान खान की पार्टी, दुनिया में कहीं नहीं सुना है कि किसी पार्टी का सिंबल सबसे बड़ी अदालत चीन में, पार्टी का सिंबल। और फिर कभी ये नहीं देखा दुनिया में, दुनिया के बड़े बड़े कातिल, बड़े बड़े स्मगलर, बैंकों में डाका डालने वाले दर्जनों इंसानों के कातिल, उनकी भी मुलाकात पे पाबंदी नहीं होती। बदतरीन लोगों की, बदतरीन ख़तरनाक लोगों की। इमरान खान जो इस मुल्क का कोई माने या ना माने दुनिया मानती है, इमरान खान इस मुल्क का सबसे पॉपुलर लीडर है। करोड़ों इंसान उसको फॉलो कर रहे हैं। उसने कोई जुर्म नहीं किया, यानी ये मुल्क कैसे चलेगा? बाकायदा असम्बलियाँ मार्केट में रखी गई बोलियों की, जिस तरह बोली देते हैं ये मार्केट वाले, आम की पेटी इतने, बिस्मिल्लाह कौन सी बोली फलाना। अभी इस बोली में न किसान शरीक हो सकता था, न इसमें मजदूर शरीक हो सकता था, न इसमें पॉलिटिकल साइंस का प्रोफेसर शरीक हो सकता था, न इसमें कोई आला आलिम फाजिल हो सकता था। एक सीट की कीमत 20 करोड़, 25 करोड़, 60 करोड़। सीटों बेचने वाले वफादार हैं और वफादारियां न बेचने वाले गद्दार हैं, उल्टा रखा है। यानी जिनको जेल में होना चाहिए था, जो असम्बलियाँ बेचते हैं, जो उस पर कब्जा करते हैं, जेन्युइन लीडरशिप जेल में और 2 नंबर के लोग असम्बली में बैठे हैं। सब, मैं माफ़ी चाहता हूँ, मैं किसी का नाम नहीं लेता, पाकिस्तान की बिल्कुल इस गाय को सब दो रहे हैं, सब बला तक चपड़ासी तक सब लगे हुए हैं इसकी अंत ही निकाल रहे हैं। तो इसीलिए हम ये कहते हैं कि तारीख तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान का ये एजेंडा हमारा क्या है? हम कहते हैं पाकिस्तान में एक पार्लियामेंट होनी चाहिए, इलेक्टेड पार्लियामेंट, भले मार जाए, कोई हमें वोट न दे, इलेक्टेड पार्लियामेंट हो, वो ताकत का सरचश्मा हो। पार्लियामेंट हाउस से दाखिली और खारिजी पॉलिसियाँ मुरतब हो। आईन ने जो डिफिनेशन दी है उस दायरे में हर इदारा, पाकिस्तान बिल्कुल सालों में एशिया का टाइगर बन जाएगा। लेकिन बात यह है यहाँ कैसे चलेगा ये मुल्क, कैसे चलेगा? वो जो चलाने वाले हैं उनको दिमाग खराब हो गया है। 144 PRCP इसके खिलाफ वर्जी करने पे पंजाब में, सिंध में, बलूचिस्तान में, पश्तूनख्वा में सैकड़ों लोग मारे जा चुके हैं, कत्ल हो चुके हैं। लेकिन जो आदमी आईन से खिलवाड़ करता है, जो आईन पाड़ता है, जो पार्लियामेंट को गालियाँ देता है, उससे कोई नहीं पूछता। ऐसा नहीं चलेगा। हमारी लक्ष्य जर्नल से दुश्मनी है, न हमें हमारे वालिदैन ने, न हमारे सियासी अकाबरीन ने हमें सबक पढ़ाया है कि हम लोगों के माँ बहनों को गालियाँ दें। हर एक की बहन हमारी बहन है, जर्नल की बहन हो हमारी बहन है, शहबाज की माँ हो हमारी माँ है, किसी और मुखालिफ की बेटी हो हमारी बेटी है।
ہم لڑائی جھگڑے والے لوگ نہیں ہیں. لیکن ایک بات ہم واضح کرنا چاہتے ہیں, بہت بڑے ہوں گے, نواز شریف بہت بڑا آدمی ہوگا, خود عمران خان بہت بڑا آدمی ہوگا, شہباز بڑا آدمی ہوگا, لیکن پاکستان سب سے بڑا ہے. پاکستان وہ خود بھی کہتے ہیں پاکستان فرسٹ. پاکستان فرسٹ کا علاج یہ ہے کہ یہاں جمہوریت ہوگی, یہاں پریس آزاد ہوگا, عدلیہ کے پر نہیں کاٹے جائیں گے, عدلیہ آزاد ہوگی, پارلیمنٹ سے وہ چلے گی. ہم نے فیصلہ کر دیا, اب ہم جائیں گے. ہم نے پنجاب میں گلی گلی کوچے کوچے ضلع ضلع جانا ہے, لوگوں کو ہم یہی سمجھانا ہے کہ بسم اللہ, آپ کا ملک خطرے میں ہے, آپ کا ملک آپ کے ووٹوں سے منتخب ہونے ملک خطرے میں ہے. اور کوئی پتہ نہیں, ہم تو یہ سمجھتے ہیں, کم سے کم میں یہ سمجھتا ہوں پاکستان کے لیے خطرات باہر سے اتنے نہیں ہیں جتنے اندر سے ہیں. ہم نے اندر کے خطرات کو سنبھالنا ہے, ہم نے اندر کے خطرات کو کنٹرول کرنا ہے. یہ ملک جو دنیا جہان کی نعمتوں سے پر ملک ہے, یو نیم اینی تھنگ, گولڈ, یورانیم, فلانا تیل, جو بھی, پانی, دنیا. لیکن 6 کروڑ انسان غربت کی زندگی سے نیچے گزار رہے ہیں. کیوں؟ ہمارے مزدور, ہمارے محنت کش دبئی بنا رہے ہیں, ہمارے محنت کشوں نے سعودی عرب بنایا, ہمارے محنت کشوں نے کویت بنایا, ہمارے محنت کش کشمیر کے لوگ لندن تک پہنچ گئے. وہ یہاں یہ کام کیوں نہیں کر سکتے؟ آپ ان کو موقع نہیں دے رہے, آپ ان کو موقع نہیں دے رہے. اور ہم کسی کو یہ عیاشی کرنے نہیں دیں گے کہ وہ پاکستان کی بنیادوں پہ حملہ ور ہو. یہ پاکستان کی بنیادوں پہ حملہ ہے. آئین کا راستہ روکنا, ججز کا مشکل میں ڈالنا, یعنی کتنی بری بات ہے. دنیا کہتی ہے انجسٹس بیوی اور شوہر کو جدا کرتی ہے, انجسٹس باپ اور بیٹے کو لڑاتی ہے, انجسٹس 2 بھائیوں کے درمیان بربادی کا. آپ ملک میں انجسٹس کرتے رہیں گے اور ہم پھر بنگلہ ڈالیں گے. آج سے پاگل ہم نہیں ہیں. ہم بنگلہ تب ڈالیں گے جب یہاں ان کی بالادستی ہوگی. یہاں پنجاب کے عوام کا, پنجاب کے وسائل پہ بچوں کا پہلا حق ہوگا. ہمارا ملک دنیا جان, پنجاب, سندھ, سرائکی علاقہ, بلوچ, پشتون, دنیا جان کی نعمتیں ہیں. ہم یہ کہتے ہیں وہاں کے بچوں کو پہلا حق تسلیم کر دو. اندازہ لگا 75 سال سے ہم نے یعنی جبری تعلیم نہیں کرا دی. غریب آدمی کیسے پڑھے گا؟ اسد کیسر صاحب کے پاس بھی چھوٹے بڑے اسکول ہیں, چلاتے ہیں, اچھی بات ہے. ایسے پرائیویٹ اسکول ہیں جو ایک بچے سے 1 لاکھ روپیہ مہینے کا. یہ کسی مزدور کی بس کی بات ہے؟ تو کسان کا بچہ, مزدور کا بچہ, غریب کا بچہ, محنت کش کا بچہ کہاں پڑھے گا؟ وہ ان اسکولوں میں پڑھے گا جو سرکار کی طرف سے ہوں گی, بائی فورس, جبری تعلیم. یو ہیو ٹو بی ایجوکیٹڈ. وہ پاکستان کر سکتا ہے. ایک بات میں ذاتی طور پہ کہہ رہا ہوں, یہ خفا نہ ہو, کوئی خفا نہ ہو. یہ تحریک انصاف یا کابرین ہے, میں سیاسی کارکن ہوں. یعنی ایک آدمی پاکستان کا سب سے پاپولر لیڈر ہے, کروڑوں کے لوگ فالوور ہیں, اس کی ملاقات میں پابندی. اب ایسے حالات بنائے جا رہے ہیں, یہ میرے وہ ہے, ایسے حالات بنائے جا رہے ہیں کہ مائنس عمران خان. یہ جہاں سے بھی ہوگا, اگر خدا نہ خواستہ راجہ صاحب کی طرف سے بھی ہوا, عمران خان کے خاندان کی طرف سے بھی ہوا, یا سرکار کی طرف سے ہوا, تحریک تحفظ آئین پاکستان نہ صرف اس کی مذمت کرے گی بلکہ مزاحمت کرے گی. کسی کو یہ اختیار نہیں. لوگ چاہتے ہیں عمران خان کو. تم کون ہوتے ہو؟ یہ اپنی پیٹریاٹ بنا کے کیا, کیا نتیجہ نکلا؟ اپنی مسلم لیگ کو 14 گروپوں میں تقسیم کیا, نتیجہ کیا ہوا؟ خدا کے لیے عمران خان میرا نہ چاچا ہے, نہ ماموں ہے, نہ خالازاد ہے, نہ میں اس پارٹی کا ہوں, لیکن پاکستان کے عوام اس کو سپورٹ کر رہے ہیں. لیٹ ہم کم. اور جتنے اس کو دیر میں یاد رکھو آپ لوگوں نے ذوالفقار علی بھٹو کو مارا, وہ کلندر بن گیا. اب ذوالفقار علی کی قبر, اس کی بیٹی کی قبریں, اس کے بچوں کی قبریں حکمرانی کریں گے سارے علاقے پہ. ابھی یہ کام تم عمران کے ساتھ کرنا ہے. خدا کو مانو, رحم کرو اس ملک پہ. یہ ملک ہمارا ہے, آپ کا ہے فوجی بھائی, آپ کا ہے پولیس والوں, آپ کا ہے فلانا. مہربانی کریں, انف از انف. ہم نے بات کرنی ہے, یہ نہیں ہے ہم پاگل نہیں ہیں. ہم جلسے کریں گے, جلوس نکالیں گے, یہ ہمارا وعدہ. ہم کسی کو گالی نہیں دیں گے, کسی کو بھی.
ہر ایک کی ماں ہماری ماں ہے. گالی ہمارا اجتماع کا حق ہمارا ہے. اور اگر آپ نے یہ تماشا شروع کیا جو آپ نے ڈی چوک پہ 20-30 آدمیوں کو مارا, شہید کیا, پھر یہاں لبیک والوں کو مارا, پھر اہل تشیعوں کو چیلم منا رہے ان کو مارا, اگر یہ طریقہ ہے تو آئی وارن یو